أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت ليزر أصابه فإن كان لابد فاعلا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو کتاب المرضا کے اندر ذکر کیا ہے. حدیث کے راوی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص کسی تکلیف کی وجہ سے جو اسے پہنچی ہو موت کی آرزو نہ کرے. موت کی آرزو جو ہے نہ کرے. عام طور سے کیا ہے دنیا مصیبت کی جگہ ہے ہی ہے. دنیا کے اندر مختلف قسم کی مصیبتیں آتی ہیں. کبھی چھوٹی مصیبت کبھی اتنی بڑی مصیبت آ جاتی ہے کہ آدمی سوچتا ہے کہ یہ مصیبت ٹلے گی کیسے. اس کے ٹلنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا, کوئی حل اس کا نظر نہیں آتا. آدمی چاروں طرف سے گر جاتا ہے. نہ رشتہ دار ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں اور نہ ہی احباب ساتھ دینے کے تیار ہیں اور نہ کوئی اور ذریعہ ہے. کچھ بھی کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا, کوئی حل نہیں نظر آتا. آدمی پریشان رہتا ہے کیا کرے. ایسے وقت میں آدمی کو گھبرا کر یہ نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اٹھا لے, مجھے تو ختم کر دے, کیونکہ اگر مر جاؤں گا تو سارا جنجال ختم, سارے پرابلمس ختم. ایسا آدمی سمجھتا ہے تو دعا کرنے لگے اللہ تعالیٰ مجھے اٹھا دے, اللہ تعالیٰ میری موت واقع کر دے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. آس سلم نے کہا اگر تکلیف کی نوعیت ایسی ہو کہ اس کے بغیر چارہ نہ ہو. تکلیف بہت زیادہ ہے, کوئی آپ کو جسمانی تکلیف پہنچ گئی ہے اور اتنی زبردست آپ کو تکلیف پہنچ گئی ہے, اتنی زبردست کہ برداشت سے باہر ہے, اس وقت بھی آپ ڈائریکٹلی موت کی دعا نہیں کر سکتے. اگر آپ کی جسمانی کوئی درد ہے اور وہ بھی اتنا زیادہ ہے, اتنا زیادہ کہ برداشت سے باہر ہوگا, اس وقت بھی آپ موت کی تمنا نہیں کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ مجھے موت واقع کر دے, کیونکہ یہ تکلیف مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی, موت واقع کر دے, تب بھی آپ اس وقت نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں اس طرح دعا کر سکتے ہیں. اگر حد سے بڑھ جائے تکلیف تو اس طرح دعا کر سکتے ہیں. کس طرح دعا کر سکتے ہیں؟ اے اللہ تم مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک زندگی میرے لیے بہتر ہو, اور اس وقت مجھے فوت کر دے, موت دے دے جب موت میرے لیے بہتر ہو. آپ سمجھ رہے ہیں, ایک ہوتا ہے اے اللہ تعالیٰ مجھے موت دے دے, یہ ڈرکی ہے. ایک ہوتا ہے اے اللہ تعالیٰ اگر زندگی میرے لیے بہتر ہے تو زندگی, اور اگر موت میرے لیے بہتر ہے تو موت دے, ہے نا. اس میں کیا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی مرضی کے اوپر ساری چیزیں چھوڑ رہے ہیں کہ اگر تو اچھا محسوس کرے میرے لیے, تو بہتر جانتا ہے میرے لیے زندگی بہتر ہے تو زندگی بہتر ہے, تو زندگی موت بہتر ہے تو موت تو مجھے دے, ہے نا. تو موت کی تمنا, موت کی خواہش انسان کو نہیں کرنی چاہیے کہ آدمی دعا کرنے لگے اللہ تعالیٰ مجھے موت دے دے, اللہ تعالیٰ مجھے اٹھا دے. ہاں آدمی شہادت کی تمنا کرے کہ اللہ رب العالمین مجھے شہادت کی موت دے, ہے نا. صحابہ کرام جس طرح جنگوں کے اندر شریک ہوتے تھے کہتے تھے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آج میری شہادت واقع ہو جائے گی, ہے نا, میں شہید ہو جاؤں گا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ خودکشی کر لیتے تھے, ہے نا, کیونکہ خودکشی تو حرام ہے اسلام کے اندر. بڑا مشہور واقعہ ہے ایک صحابی کا, انہوں نے خودکشی کر لی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان کے تعلق سے وہ جہنم میں, ان کی خودکشی کرنے سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ جہنم میں جانے والے ہیں. اور اخیر میں واقعی میں وہ جنگ میں لڑتے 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 رہتے اتنے زخمی ہو گئے کہ برداشت نہیں کر سکے اپنے زخموں کو, اپنی تلوار خود مار لی اور خودکشی ہو گئی. ہو تو خودکشی اسلام کے اندر جائز نہیں. ہاں موت کی آدمی تمنا کرے کسی خاص جگہ, مقدس جگہ جو اسلام نے واقعی مقدس بتلایا, کسی خاص جگہ پر اگر آدمی موت کی خواہش کرے کہ اللہ تعالیٰ اگر مجھے موت دے تو فلاں جگہ دے تو کتنا اچھا ہو, ہے نا. اس لیے نہیں کہ وہاں اگر میرا انتقال ہو تو بخش دیا جاؤں گا, بس خواہش ہو, ہے نا. آدمی کے اعمال کے اوپر خدا بخشا بخشانا, ورنہ آدمی کہیں بھی انتقال کرے بات تو وہی ہے نا, آدمی کے اعمال کے اوپر مین چیز یہ. لیکن خواہش ہو کہ اللہ تعالیٰ فلاں جگہ میری موت دے دے, بالکل ایسی خواہش ہو کر سکتا ہے, جائز خواہش. اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ عمل کرنے والا.